من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم. حافظ وحید صاحب آندے نوں ودی نعت پیش صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آکھی سونے نوائے نی جے تیرا گزر ہووے آکھی سونے نوائے نی جے تیرا گزر ہووے میں مر کے وی نہیں مردا جے تیری نظر ہووے میں مر کے وی نہیں مردا جے تیری نظر ہووے دم دم نال ذکر کرا میں تیریاں شان دا دم دم نال ذکر کرا میں تیریاں شان دا شاید میرے آقا دا شاید میرے آقا دا ایتھوں وی گزر گووے آکھی سونے نوائے نی جے تیرا گزر گووے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قاری یوسف صاحب تواڈے استاد محترم نے بڑی محنت کر کے تواڈی اے ساری رمضان شریف دی ڈیوٹی لگائی ہے مختلف مسجداں وچ مختلف گراواں دی مسجداں وچ اور اے جڑی ڈیوٹی لگی ہے اے ہن تہانوں سنا دتا جاندے ہاں پھر اس انشاءاللہ حضرت صاحب تواڈے نال خطاب بھی کر سن. پہلے تو یہ ہے کہ المقبول منزل سردی یعنی سردی جس نے حضرت صاحب نو سناونا حافظ محمد احتشام حافظ محمد احتشام جڑا میں نام لیندا جائیں وہ کھڑے ہوندے جاؤ حافظ محمد احتشام اچھا اس دی سماعت کرنی ہے حافظ محمد اسحاق چکوی اوت کھڑے ہو جا حافظ اسحاق سماعت کرنی ہے
جامعہ مسجد گالے والی سردی حافظ محمد صہیب، کھڑے ہو جاؤ۔ حافظ محمد صہیب، حافظ صہیب دی سماعت کرنی ہے، حافظ طیب، حافظ طیب، بیٹھ جاؤ، شاباش۔ جامعہ مسجد دندی والی سردی حافظ محمد رضوان، سماعت کرنی ہے حافظ عبد المجید۔ جامعہ مسجد نورانی سردی حافظ حسن علی وی چک، کھڑے ہو جاؤ۔ حافظ حسن علی وی چک کی سماعت کرنی ہے حافظ محمد حسنین، چلو بہرحال یہ اس نے دس چڑیا جی حافظ محمد حسنین ڈیوٹی ہے۔ آگے جی جامعہ مسجد کرنالے والی سردی حافظ محمد بلال بگا، سماعت کرنی ہے حافظ حق نواز، حق نواز کھڑا ہو جائے کدھر، بہرحال بلال دس دینا اپنے سماعت کرنا لینا۔ جامعہ مسجد پپلا والی سردی حافظ محمد عبداللہ، یہ سماعت کرنی ہے ماجد للہ شریف، ماجد للہ شریف، ٹھیک ہے جی۔ جامعہ مسجد قبرستان والی سردی حافظ محمد وسیم للہ شریف، سماعت کرنی ہے حافظ ناصر اقبال کولیاں، ڈوک مارٹن داخلی سردی حافظ محمد وقار کندوال، یہ سماعت کر سی حافظ عدنان للہ شریف، اچھا یہ تھوڑی تبدیلی قاری صاحب کیتی ہے، یہ سماعت کر سی حافظ محمد مناظر، کھڑا ہو جائے، یہ دس دینا پھر۔ جامع مسجد بھوچال خرد نمبر ون حافظ محمد وسیم لودراں، لودراں، یہ سماعت کر سی حافظ آصف امام صاحب، اتھوں دے امام صاحب جڑے اتھوں دے مسجد امام صاحب او سماعت کر سی۔ اگے جی جامعہ مسجد بھوچال خرد نمبر دو حافظ محمد خورشید لودراں، یہ سماعت کر سی حافظ امت رسول صاحب، اتھو دے امام صاحب اگر جی جامع مسجد نور پور سیتھی قاری حسیب ماڑی والا، قاری حسیب ماڑی والا، انہاں دی سماعت کر سی حافظ محمد عنایت او مسجد دے امام صاحب، اگر جی مسجد بلال سے تھی قاری عامر جلیل لکی مروت، لکی مروت وائل حافظ عامر جلیل، انہاں دی سماعت اتھو دے امام صاحب ہی کر سن۔ جامع مسجد پہاڑ خان حافظ آصف قریشی، انہاں دی سماعت اس امام صاحب کر سن۔ جامع مسجد فوجی فاؤنڈیشن کلر کا ہار قاری محمد امتیاز، وہ کھونی ہے قاری محمد امتیاز کر سن، وہ اتھو دے امام صاحب۔
جامع مسجد چورے والی فون حافظ شاہ محمد، حافظ شاہ محمد کھڑے ہو جاؤ، اے چکوال انہاں دی سماعت کر سن حافظ محمد عثمان نہیں چورا والی مشہور ہے نا بھون دی، جامع مسجد چورے والی بھون جامع کھڑے ہو جاؤ، حافظ سرفراز اڑا سماعت کر سی اتھو دے امام صاحب سماعت کر سک، قاری وسیم احمد باول پور امام صاحب سماعت کر سی جی حافظ مختار امام مسجد جامع مسجد کھنڈوا حافظ غلام مجتبا کھڑے ہو جاؤ، حافظ غلام مجتبا اچھا انہوں نے دس چھڑے انہوں کی سماعت کر سی حافظ نعیم للہ شریف، اگر جی جامع مسجد کرولی والی کرولی پیراں والی قاری محمد اکرام صاحب جامع مسجد انہوں کی سماعت کر سن قاری محبوب جسوال ماشاء اللہ بہت بہت اچھا اگر جی مسجد بھٹیاں والی کرولی حافظ غلام مجتبا اور ہاں جی سماعت کر سی کاری الا بخش الا بخش کھڑے ہو جاؤ، کاری الا بخش صاحب سماعت کر سن حافظ غلام مجتبا حافظ غلام مجتبا جامع مسجد برز داخلی کرولی حافظ محمد شہباز جی ہاں شہباز حافظ فرحان سماعت کر سی حافظ فرحان گلیال سماعت کر سی، اگر جی جامع مسجد پنڈی گھیب معرفت قاری محمد اکرام قاری تنویر صاحب اچھا نہ دس دے انہاں دی سماعت کر سی حافظ ذیشان ناروال حافظ ذیشان سماعت کر سی جامع مسجد جبی شریف جبی شریف ضلع خوشاب حافظ محمد عمر جلال جلال پور پیر والا ملتان اتھو دی سماعت کر سن امام صاحب مسجد دی سماعت کر سن جامع مسجد منگوال قاری سجاد الرحمان تاڑی سماعت کر سن جی اتھو دے اپنے مسجد دے امام صاحب جامع مسجد کوٹ ادو کوٹ ادو تو آئے ریافت صاحب جامع مسجد جسوال حافظ محمد ریاض ملیار اور حافظ محمد ریاض ملیار کھڑے ہو جاؤ تے چلو انہاں دے سماعت کر سن امام صاحب اتھو دے جامع مسجد حسینیہ کندوال حافظ محمد رمضان سماعت انہاں دا کو نہیں لکھی ہے سماعت امام صاحب اگر لکھ چھوڑو لکھ امام صاحب سماعت کر سن جامع مسجد لنگر حافظ صفتر ڈھوک ویس حافظ صفتر ڈھوک ویس اے لنگر جامع مسجد لنگر دے رسول اس جڑا اے دے سماعت کرنا ہے اے وی چکر جامع مسجد احمد آباد حافظ ثاقب علی وی چک سماعت کر سن حافظ فیصل وی چک اے وی چک جامع مسجد پیراں والے
ਲੀਲਾ ਭਰਵਾਨਾ, ਲੀਲਾ ਸ਼ਰੀਫ, ਕਾਰੀ ਹਸਨਾਤ ਸਾਹਿਬ, ਔਰ ਅਜੇ ਸਮਾਧ ਕਰ ਸਨ ਹਾਫਜ਼ ਮੋਇਨ ਮੋਇਨ ਅਰਸ਼ਦ। ਇਹ ਮੋਇਨ ਅਰਸ਼ਦ ਕਿਹੜਾ ਹਾਫਜ਼? ਅੱਛਾ, ਫਖਰਦੀਰ ਰਾ ਦਾ ਪੋਤਰਾ ਜਾਮ ਚਿਸ਼ਤੀਆ ਨਿਜ਼ਾਮੀਆ, ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਦ ਹਸਨ, ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਦ ਹਸਨ ਜਾਮ ਮਸਜਿਦ ਚਿਸ਼ਤੀਆ ਨਿਜ਼ਾਮੀਆ, ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਅਖਤਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਮਾਧ ਕਰ ਸਨ, ਹਾਫਿਜ਼ ਅਖਤਰ ਬੇਟੇ। ਜਾਮ ਮਸਜਿਦ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲਿ ਵਸੱਲਮ, ਇਹਦੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਾਰੀ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਮਾਧ ਕਰ ਸਨ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਮੁਕਾਮੀ ਮੁਦਰਸ ਮੁਦਰਸ ਦਾਰੂਲ ਜਾਮਿਆ ਮਕਬੂਲੀਆ ਮਕਬੂਲੀਆ। ਜਾਮਿਆ ਮਸਜਿਦ ਆਲਮ ਸ਼ਾਹ ਸ਼ਿਰਾਜ਼ੀ, ਹਾਫਿਜ਼ ਸੁਲੇਮਾਨ ਲੀਲਾ ਸ਼ਰੀਫ, ਇਮਾਮ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਮਕਾਮੀ ਇਮਾਮ ਸਾਹਿਬ ਕਰ ਸਨ ਸਮਾਧ। ਜਾਮ ਮਸਜਿਦ ਖੋਖਰ ਵਾਲੀ ਢੁੱਡੀ, ਕਾਰੀ ਮਾਜਦ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਮਾਧ ਕਰ ਸਨ। ਜਾਮ ਮਸਜਿਦ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ, ਹਾਫਿਜ਼ ਅਦਨਾਨ ਲੀਲਾ ਸ਼ਰੀਫ, ਇਹ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਮਕਾਮੀ ਇਮਾਮ ਸਾਹਿਬ ਸਮਾਧ ਕਰ ਸਨ। ਅਤਾ ਰਸੂਲ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮਸਜਿਦ, ਉਹ ਤਾਂ ਦਾੜੀ ਦੀ ਵੀ ਬੜੇ ਵੇਖ ਸਨ ਪਤਰੀ ਸ਼ਾਇਰ ਜੀ ਨੇ ਵੇਖ। ਅੱਛਾ ਚਲੋ, ਹਾਫਿਜ਼ ਰਿਜ਼ਵਾਨ ਅਸ਼ਰਫ, ਹਾਫਿਜ਼ ਗੁਲਾਮ ਮੁਜਤਬਾ, ਜਾਮ ਮਸਜਿਦ ਹੁਸੈਨੀਆ, ਹਾਫਿਜ਼ ਮਜ਼ਹਰ ਇਕਬਾਲ ਔਰ ਸਮਾਧ ਕਰਸਨ ਹਾਫਿਜ਼ ਮਨਜ਼ੂਰ ਅਹਿਮਦ। ਜਾਮ ਮਸਜਿਦ ਗੁੱਜਾ ਵਾਲੀ, ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਰਮਜ਼ਾਨ, ਤੋ ਸਮਾਤ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੌਣ ਕਰ ਸੀ? ਕਰ ਸਰ ਆਪ ਹੀ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀ ਸਮਾਤ ਵੀ। ਮਸਜਿਦ ਜੀ ਮਸਜਿਦ ਯਾ ਅਲੀ, ਹਾਫਿਜ਼ ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਅਹਿਮਦ, ਹਾਫਿਜ਼ ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਅਹਿਮਦ ਆਪਣਾ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ ਜਾਮ ਮਸਜਿਦ ਯਾ ਅਲੀ ਲੀਲਾ ਸ਼ਰੀਫ ਸਮਾਧ ਕਰ ਸੀ ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਅਸਗਰ। ਜਾਮ ਮਸਜਿਦ ਉਸਮਾਨੀਆ, ਹਾਫਿਜ਼ ਜ਼ੁਲਕਰਨੈਨ, ਸਮਾਧ ਕਰੇ ਸੀ ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾਕੂਬ। ਜਾਮ ਮਸਜਿਦ ਮਹਬੂਬੀਆ, ਹਾਫਿਜ਼ ਅਤੀਕੁਰ ਰਹਿਮਾਨ, ਸਮਾਧ ਕਰ ਸੀ ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਅਹਿਸਾਨ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਮਸਜਿਦ ਫੈਜ਼ਾਨ ਮਦੀਨਾ, ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਤੁਫੈਲ ਢੋਕ ਵੈਸ, ਇਹ ਫੈਜ਼ਾਨ ਮਦੀਨਾ ਮਸਜਿਦ ਹੈ ਕਰਮਾਲਾ ਲੇ ਪੰਪ ਦੇ ਨਾਲ। ਸਮਾਧ ਕਰ ਸੀ ਹਾਫਿਜ਼ ਅਮੀਰ ਅਜਮਲ ਖੋਖਰ ਬਾਲਾ ਵਾਲਾ। ਜਾਮਿਆ ਮਸਜਿਦ ਮਸਜਿਦ ਫੈਜ਼ਾਨ ਮਦੀਨਾ ਮਰਹਾਲਾ ਵਾਲੀ, ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਫਹੀਮ ਅਖਤਰ, ਹਾਫਿਜ਼ ਫਹੀਮ ਅਖਤਰ ਸਮਾਧ ਕਰ ਸੀ ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਅਨਸਰ ਸ਼ਰੀਫ, ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਆਸਿਫ ਔਰ ਸਮਾਧ ਕਰ ਸਨ ਹਾਫਿਜ਼ ਅਨਾਰ ਅਹਿਮਦ ਸਾਹਿਬ। ਮਦਰੀ ਮਸਜਿਦ ਲੀਲਾ ਸ਼ਰੀਫ, ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਆਸਿਫ, ਸਮਾਧ ਕਰ ਸਨ ਹਾਫਿਜ਼ ਅਨਾਰ ਅਹਿਮਦ ਸਾਹਿਬ। ਮਸਜਿਦ ਅਨਸਾਰ ਮਦੀਨਾ, ਹਾਫਿਜ਼ ਗੁਫਰਾਨ ਜੰਦਰਾਨ, ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਓ, ਹਾਫਿਜ਼ ਗੁਫਰਾਨ ਜੰਦਰਾਨ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਮਾਧ ਕਰ ਸੀ ਇਮਾਮ ਸਾਹਿਬ ਕਰ ਸਨ ਮਕਾਮੀ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਕਟੋਰੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਜੀ,
مسجد پیر پھلائی حافظ طاہر دھڑیالہ اتھو دے حافظ عاطف کرسن جی سماعت جامع مسجد غوثیہ پیر کھارا شریف حافظ راسب علی حافظ راسب علی ڈوک ویس اتھو دے امام صاحب سماعت کرسن مسجد جی مسجد ڈوک پیروال اے کون جی مناظر کٹے ونے کہن دے تتنی اے عدنان حافظ عدنان للہ شریف چلو دس چھوڑے مسجد ڈھوک چاپ حافظ رمضان پشاوری دی سماعت کیا کرنی پشاوری رمضان پشاوری حافظ توصیف اختر مسجد بلال ٹوبہ حافظ توصیف اختر سماعت کر سی حافظ شفیق الرحمان کنڈل اگر جی جامعہ مسجد حسینیہ ٹوبہ حافظ محمد سلیم سماعت کر سی حافظ عرفان ٹوبہ مسجد ورسانے ڈیرے حافظ محمد صفتر مسجد ورسانے ڈیرے حافظ محمد صفتر سماعت کر سی جی حافظ وکاس بھلوال مسجد گجر والے ڈیرے حافظ علی رضا للہ شریف نعمان جٹ حافظ نعمان جٹ اگر جی مسجد بھبڑا والی ٹوٹی حافظ محمد محسن پھپرا حافظ محمد محسن پھپرا امام صاحب ہی سماعت کر سن اتھو دے مکان جی للہ شریف حافظ محمد اسلام محمد با حافظ محمد اسلام سماعت کر سی جی حافظ قاری محمد عادل اگر مسجد چشتیہ نظامیہ پیر کھارا شریف قاری خالد صاحب مسجد چشتی نظامیہ پیر کھارا روڈ تاڈے استاد قاری خالد صاحب سماعت بھی خود ہی کر لے سن جامع مسجد چار چک بھلوال حافظ طاہر امین للہ شریف طاہر امین للہ شریف سماعت کر سن اتھو دے امام صاحب جامع مسجد ڈھوک ویس حافظ محمد اختر حافظ محمد اختر انہوں نے سماعت کر سن مقامی امام صاحب اکھ جی جامع مسجد نین رانجا مفتی جمیل احمد صدیقی صاحب انہوں نے سماعت کر سے حافظ مسعود جمیل انہوں کا بیٹا انہوں نے سماعت کر سے مساؤد جمیل میں آکھا با اپنی نگرانی کو رکھو مہینہ دور کریا ہے نفریں سنے آئے مسجد حاجی اللہ دتا والی حافظ دلریز بگا سماعت کر سے جی تاول محی الدین آگا جی قبلہ حضرت صاحب کا گھر للہ شریف حافظ محمد نو بہار اور سماعت کر سی وکاس صاحب
اور عثمان للہ شریف سماعت کر سے جی چپ کرو وقاص چاپ اور عثمان اے جی جی ہاں اے بھی اس نال دو جامع مسجد غوثیہ بھرپور حافظ عتیق الرحمن اور اتھو دے امام صاحب اسے مات کر سن جامع مسجد اعلیٰ حضرت خانقاہ شریف حافظ محمد عمر حسنین جی اے مسجد حافظ محمد عمر حسنین کھڑے ہو جاؤ کیڑے ہو جی قاری محمد یوسف صاحب سماعت کر سن اختر صاحب محنت کی اگر جی جامع مسجد ماٹن حافظ عاصم ناروال کھلوتا جی اے غلام نبی دے بیٹا بس دلاور بلوال حافظ دلاور دی سماعت کر سی مسجد ہجرہ والی ڈیرے لکھڑ والے بھی ہجانے ڈیرے حافظ ساجد ای سوال اور سماعت بھی آپڑی کر سم مسجد نورانی للہ شریف حافظ فردوس مٹھیانی مہرے والا ہے اور سماعت کر سم جی حافظ ابرار میلاد چوک دیکھو میانی مسجد مٹھیانی مہرا حافظ اسلام بھلوال اور سماعت کر سن جی حافظ ربیہ بھلوال جامع مسجد دربار ڈڈی حافظ محمد رمضان اور سماعت کر سن مقامی اتھ دے امام صاحب مسجد ڈھوک کندوال حافظ وجاہت سردی کون لینا نہیں کہنے لینا حافظ عبد القدیر مسجد خواجگان احمد آباد اور سنا سماعت بھی خود ہی کر لے سن مسجد باجرے والا ڈیرا حافظ اختر ماٹن اور سماعت بھی خود ہی کوئی نہیں لکھی چلو تھوڑا جہلا ڈیرے حافظ سلیم ساجد جامع مسجد پکی صدوال حافظ منزل شاہ ملتان مزمبل شاہ کوئی نہیں چلو دس چھوڑے جامع مسجد سلطان پور بھلوال معرفت قاری اکرام صاحب امام صاحب مسجد حاضہ کون امام صاحب جامع مسجد سلطان پور حافظ تنویر لکھی حافظ تنویر صاحب جی لاہور تو آ رہے ہیں مسجد چکوال کے لیے یہ کیڑی مسجد چکوال کے مسجد چلو ہونی جا آئیے جی